अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2026 की 5 तारीख है, पीर का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 10:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन आप सबके महबूब रहनुमा, 25 करोड़ अवाम के लीडर, कप्तान, कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब के मुखालफीन इस हद तक आगे जा सकते हैं कि अल अमान अल हफीज, यानी यह खबर सुनने के बाद आप बेख्तियार कह उठेंगे कि वो हो गया जिसकी बिल्कुल भी तवक्को या उम्मीद नहीं थी। पहले नून लीग के एक नुमाइंदा तर्जुमान ने ये बातें कहना शुरू की, उसके बाद अब एक अदद सहाफती लिबादे में मुन्ने ने ये बातें कहना शुरू कर दी हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो क्या है वो शेयर करूंगा। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत इसके ऊपर कन्विंस्ड हो या ना हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ओवरसीज चैप्टर पीटीआई ऑफिशियल और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया एक कैंपेन रन कर रहा है जिसमें वो ये तवक्को कर रहे हैं कि कल अडियाला के बाहर 10,000 से जायद बंदे इकट्ठे हो पाएंगे। अब ऐसा हो पाता है, नहीं हो पाता, इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 7 जनवरी को होने वाली एक अदद कॉन्फ्रेंस जिसका मकसद जो है टेम्परेचर को नीचे लाना है, उसमें शिरकत करने से बिल्कुल माजरत कर ली है। उसकी वजह क्या है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जबकि जावेद चौधरी साहब का ये कहना है कि मंगल या बुध वाले दिन एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। अभी तक तो इसकी कोई शुनीद नहीं है, आगे होती है या नहीं होती है। और एक अदद अजीब सी FIR के चर्चे, उलमाए किराम वो जो कोई ऐसा नक्शे अमन पैदा करने वाला मामला कर रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई, ये सब कुछ इसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका और हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश ये भी है कि अगर आप एहतजाज करना चाहें तो अब इस मुल्क के अंदर एहतजाज करने का सिक्का राइजुल वक्त तरीका वही है जो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म ने आप सबको, हम सबको बता छोड़ा है। बाकी जो हालात बन गए हैं उन हालात के अंदर आप सांस ले रहे हैं और आपको टैक्स नहीं भरना पड़ रहा तो बड़ी बात है। आपका दिल धड़क रहा है और आपको टैक्स नहीं भरना पड़ रहा तो बड़ी बात है। आपकी रगों के अंदर खून दौड़ रहा है, जामिद या साकित नहीं हुआ, और आप मुफ्त में वो खून दौड़ा रहे हैं तो बड़ी बात है। वो भी नहीं दौड़ता, वैसे आजकल वैसे बड़े बुरे हालात हैं, उसको चलाने के लिए तो पेट भरना पड़ता है। बहरहाल एनी हाउ, मैं मुनीब फारूक साहब, वैसे तो राशिद नसरुल्लाह साहब ने कुछ दिन पहले ये वाली चवल मारी थी, लेकिन बहरहाल उनकी वो चवल जो है वो समझ नहीं आई किसी को और लोगों ने बड़ा उनको जो है कि ही इज डन एंड डस्टीड, ठीक है, तो वो उनका प्रोग्राम तो बड़ा, लेकिन आज जो है यही वाली बात जो है मुनीब फारूक साहब फरमाते हैं कि इमरान खान जो है ही इज डन, ही इज हिस्ट्री, इमरान खान साहब से मुतालिक। और वो किसी फिल्म का हवाला भी उन्होंने दिया। फिर वो कहते हैं कि पाकिस्तान को हार्ड स्टेट और एक्सट्रीमली हार्ड स्टेट बनाने के जामे प्लान पर अमल हो चुका है, जिसके नक्शे अगले 4-5 माह में नजर आना शुरू हो जाएंगे और लोग ये कहेंगे कि अगर इसके साथ भी हो सकता था तो फिर किसी के साथ भी हो सकता है, यानी इनकी नज़र में दहशत इतनी पैदा हो जाएगी। अब ये मुनीब फारूक साहब आपको लगता है कि सर्विस कर रहे हैं या सर्व कर रहे हैं अपने इन ट्वीट्स के या पैगामात के जरिए या व्लॉग के अंदर गुफ्तगू के जरिए? मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि अगर कहीं किसी कॉर्नर में ये फैसला हुआ भी है तो इट शुड नॉट हैव बीन आई मीन डिस्क्लोज लाइक दिस। ये अव्वल तो इनको इसकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए मुनीब फारूक साहब को कि वो जो कह रहे हैं वो वाकईतन सच है। इससे पहले भी कई बातें इन्होंने कही हैं। आपको याद होगा इलेक्शन से पहले इन्होंने कह दिया था कि ये खान साहब की जमात या इनके एसोसिएटेड आज़ाद उम्मीदवार डन एंड डस्टेड है, उनको कुछ नहीं मिलेगा, और फिर क्या हुआ वो सब पता है। पहले तो इनकी बात जो है इस वाली बात के बाद मैं 2-3 बातें कहना चाहूँगा। एक तो हार्ड स्टेट ऑलरेडी है, 3 साल से मेरे ख्याल में एक्सट्रीमली हार्ड भी है। इसको अगर इससे ज़्यादा एक्सट्रीमली कोई हार्ड है तो मुझे नहीं पता कि वो कैसी होती होगी, नज़र आ जाएगी। लेकिन अगर पिछले 3 साल का कुल खुलासा देखा जाए तो उसमें साफ नज़र आ रहा है जो हुआ। लेकिन इसमें एक चीज़ का इदराक बहरहाल ज़रूर होना चाहिए कि जो अजहान ऐसे हैं जो वाक़ईतन
ملک کے لیے کام کر رہے ہیں, کرتے آ رہے ہیں اور کرنا چاہ بھی رہے ہیں, ان کو کیڑے مکوڑوں کی طرح نہ روندا جائے اس حکومت کی جانب سے. بے انتہا بے جا قسم کے کیسز, لوگوں کے اوپر مقدمات بننا, ان کو ضمانتیں نہ ملنا, کچھ کو سزائیں ہو جانا, آگے مزید کیا ہوگا؟ یعنی اس کے بعد تو اور کچھ پیچھے بچتا نہیں ہے نا. تو اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. لیکن یہ بھائی صاحب جو ہے یہ پر تول کر بالکل ایسے ہی بات کیے جا رہے ہیں, اور عوام اس کے اوپر ریاکٹ کرے نہ کرے, بہرحال بطور صحافی ہمیں یہ بات کرنا بنتی ہے کہ ان کا یہ کام نہیں ہے, یہ امیج اور زیادہ خراب کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, پچھلے بھی 2-3 دن پہلے بھی ایک ولاگ کے اندر بات کی تھی کہ جو باہر بیٹھ کر جو یوٹیوبرز ہیں, I'm not talking about the journalist and the political party activist, جو اس طرح کے یوٹیوبرز ہیں جنہوں نے واقعتاً ایک وینم سپٹ کیا, پتہ نہیں مجھے ایسا لگتا ہے کہ پرسنل ان کا کوئی مخاصمت تھی, تو ان کو تو مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان سے باز پرس ہونی چاہیے. باقی جو پاکستان کے اندر بیٹھ کر پاکستان کو سرو کرنا چاہتے ہیں, ان کا ایک پولیٹیکل اوپینین ہے. میرا خیال ہے کہ اس کو ذرا تھوڑا سا جو ہے نا سافٹر سائڈ کے اوپر دیکھنا چاہیے. اچھا جی, آ جاتے ہیں ذرا یہ کل جو ہے منگل ہے, منگل کے روز کے حوالے سے کیمپین شروع ہو گئی ہے, فوکس آن عمران خان. یہ کیمپین اب زور پکڑتی جا رہی ہے کہ کم از کم 10,000 لوگ اڈیالہ کے باہر جمع ہونے چاہیے. اب یہ ہو پاتے نہیں پاتے اس کا صبح پتہ چل جائے گا, کل دن میں پتہ چل جائے گا. علیم عادل شیخ صاحب سہیل آفریدی صاحب سے متعلق بات کرتے ہوئے کہتے ہیں, حلیم عادل شیخ, کہ عمران خان کا پیغام لے کر وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سندھ آ رہے ہیں. 9 جنوری سے 11 جنوری تک کراچی اور حیدرآباد کا دورہ کریں گے. ان کے ہمراہ سیکرٹری جنرل بیرسٹر سلمان اکرم راجہ, صوبائی وزیر میرا خان آفریدی, قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر شاہد خٹک, صوبائی وزیر شفیع جان بلوچ کے علاوہ دیگر پارلیمنٹیرینز, مرکزی اور صوبائی قائدین شامل ہوں گے. اس کے بعد اگلا دورہ سندھ کے دیگر اضلاع کا ہوگا. سندھ کی عوام سہیل آفریدی اور ان کی ٹیم کو ویلکم کرتی ہے. دیکھتے ہیں جی کہ کتنا چارج کراؤڈ ہوتا ہے, سندھ کے لوگ کتنا ایکٹیو ہوتے ہیں, کیا سہیل آفریدی صاحب کو جلسہ کرنے میں کامیاب ہو پاتے ہیں, سندھ حکومت ان کو یہ پرمٹ کرتی ہے کہ جلسہ کریں گے یا صرف کارنر میٹنگز کریں گے. اچھا, آج کے دن کی ایک اور سٹوری جس کا میں نے ایک ٹویٹ بھی کر رکھا ہوا ہے تھوڑی دیر پہلے, دعوت ولیمہ میں, گجرانوالہ کا واقعہ ہے, دعوت ولیمہ میں عمران خان کی تصویر لہرانے پر 2 پارٹی عہدیداروں سمیت 7 پی ٹی آئی کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا. جی, گرفتار ملزموں میں سینئر نائب تحصیل صدر طارق محمود وڑائچ, جنرل سیکریٹری کینٹ مرزا عمران بیگ, دلہا کے بھائی چاچا زاہد ملک, افتخار احمد, کریم حسن بھنڈر, ایاز مہر اور ذیشان اقبال شامل ہیں. ان کے اوپر الزام یہ ہے کہ انہوں نے امن عامہ میں نقص پیدا کرنے کی کوشش کی ہے. یعنی اب نجی شادیوں میں عمران خان کا نام لینا, نعرہ لگانا یا پھر تصویر اٹھانا, یہ بھی جرم تصور کیا جا رہا ہے. تو اس سے زیادہ ایکسٹریم اور کیا ہوگی کہ تصویر اٹھانے والوں کو کیا بلڈوز کر دینا ہے. میرا خیال ہے کہ اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. سہیل وڑائچ صاحب نے کچھ آج شریف خاندان کے بارے میں بات کی ہے. وہ کہتے ہیں الیکشن سے پہلے میاں نواز شریف وزارت عظمیٰ کے امیدوار تھے, نتائج حسب توقع نہ آئے اور اس وقت کی اہم ایجنسی کے سربراہ کے اندازے سراسر غلط نکلے, جس نے بریفنگ میں کہا تھا کہ پنجاب میں مسلم لیگ نون 2/3 اکثریت سے جیتے گی. میاں نواز شریف دانش مند ہیں, وقت کے مطابق بہترین آپشن کا استعمال کرتے ہیں. الیکشن کے بعد کی صورتحال کا اندازہ لگاتے ہوئے انہوں نے بیسٹ چوائس کو چنا. شہباز شریف کی قیادت میں, یہ سہیل وڑائچ صاحب بھی کہتے ہیں, شہباز شریف کی قیادت میں قائم وفاقی حکومت اور مریم نواز شریف کی قیادت میں چلنے والی صوبائی حکومت کا انتظامی اور سیاسی تعلق بہت ہی کمزور ہے. چنانچہ اراکین پارلیمان و صوبائی اسمبلی کا مخمصے کا شکار ہے. وہ پھر کہتے ہیں کہ پنجاب کے فری ہینڈ نے وفاقی حکومت میں پس پردہ سرگوشیوں اور اعتراضات اور تحفظات کو جنم دینا شروع کر دیا ہے. ماضی میں نونی حکومت کا یہ دستور تھا کہ ان کے اراکین اسمبلی افسران کے تقرر اور تبادلوں اور ترقی کے منصوبے میں براہ راست شریک ہوتے تھے. اس بار پنجاب حکومت نے دستور بدل کر رکھ دیا ہے. مریم نواز خود افسروں کے انٹرویو کرتی ہیں اور میرٹ پر انہیں تعینات کرتی ہیں. اب ٹھیک ہے, وہ تعیناتی جس کی ہوتی ہوگی وہ میرٹ پر ہوتا ہوگا, لیکن جو تعیناتی کر رہا ہے اس کے الیکشن کے اوپر بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں, پبلک سوال اٹھاتی ہے, اس کے اوپر کیا بات کی جائے. اچھا جی, پنجاب حکومت نے آج کے دن کی ایک اور خبر یہ بھی ہے کہ پنجاب حکومت نے نفرت انگیز بیانات دینے والے علماء کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا ہے. ان کا اعزازیہ یعنی سٹائپنڈ جو ہے وہ بھی بند ہوگا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے چند دنوں میں یہ کس حد تک مزید اگریشن ہوتی ہے. اچھا, قومی مذاکراتی کمیٹی کی قومی کانفرنس سے متعلق پی ٹی آئی نے بھی شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کیا. یہ آپ کو پتہ ہے فواد چودھری, عمران اسماعیل وغیرہ جو ہے نا یہ مل کر رہے تھے. جاوید چوری صاحب فرماتے ہیں جی کہ منگل یا بدھ کو بڑی پریس کانفرنس ہوگی. اب یہ بات ان کی 2 عدد جو صاحبان ہیں نا چودھری ہیں, وہ ایک منیب فاروق صاحب اور دوسرے جاوید چودھری صاحب,
ان کے خبر کی نہ سر نہ پیر ہوتا ہے. لیکن بہرحال کیونکہ یہ اس وقت جو ہے اسپوکس پرسن ہیں حکومت کے, تو بتانا پڑتا ہے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لکھتی تو معذرت, زیادہ لکھتی انتہائی معذرت, اور زیادہ لکھتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ عمران ریاض خان کہتے ہیں سندھ حکومت اپنے آپ کو جمہوری ثابت کر رہی ہے, تحریک انصاف کے لیے موقع ہے کہ کراچی میں ایک جلسے کا اعلان کر دے. اب پتہ نہیں یہ ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا. ملک احمد خان منصور علی خان کے شو میں کہتے ہیں, سوال ہوتا ہے کہ ملک کی سب سے بڑی اپوزیشن جماعت تحریک انصاف ہے. ملک احمد خان, آپ سے انتخابی نشان تک نہیں دیا گیا. منصور علی خان نے پوچھا. جواب ملا اس کی وجہ عمران خان خود ہیں, انہوں نے فارن فنڈنگ کیس کا جواب نہیں دیا. مطلب سوال گندم جواب چنا, اس کے اوپر بندہ اور کیا ہی کہہ سکتا ہے. اور یہ اقرار الحسن صاحب کہتے ہیں عمران خان اب 74 برس کے ہونے والے ہیں, اب انہیں منظر سے ہٹنا چاہیے. یار جو 40 سال اقتدار میں رہے ہیں ان سے منظر سے ہٹنے کی بات تو آپ کرتے نہیں ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. بلاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.